محمد مصطفى خوشبو ہے ان کی ہر ادا خوشبو محمد مصطفى خوشبو ہے ان کی ہر ادا خوشبو نبی کی گفتگو خوشبو ہے پاکیزہ نگاہ خوشبو نبی کا اسم خوشبو ہے نبی وَاللَّيْلِ زُلْفُوں میں تو چہرہ وَزُحَاں خُشْبُو محمد مصطفیٰ خوشبو ہے ان کی ہر ادا خوشبو نبی ختم رسول کی نید بھی بیداری جیسی ہے سونا بھی خوشبو نبی کا جاگنا خوشبو نبی کا سونا بھی خوشبو نبی کا جاگنا خوشبو محمد مصطفیٰ خوشبو ہے ان کی ہر ادا خوشبو محمد میں ہے دو میمیں جنہیں دو بار لب چومے صلی اللہ علیہ وسلم محمد میں ہے دو میمیں جنہیں دو بار لب چومے زبان پر جب بھی نام آئے زبان پر جب بھی نام آئے زبان خوشبو گلا خوشبو مدینے میں پسینے میں ہے خوشبو پاک سینے میں جسے تطہیر کہتے ہیں نبی کی وہ رضا خوشبو جسے تطہیر کہتے ہیں نبی کی وہ رضا خوشبو محمد مصطفیٰ خوشبو ہے ان کی ہر ادا خوشبو صحابہ میں رکھی خوشبو نبی صحابہ والے کہیں سبحان اللہ اہل بیت کے پروانے کہیں سبحان اللہ صحابہ اہل بیت کے دیوانے کہیں سبحان اللہ صحابہ میں رکھی خوشبو نبی کی آل میں خوشبو ابو بکر و عمر عثمان علی المرتضی خوشبو ابو بکر و عمر عثمان علی المرتضی خوشبو محمد مصطفیٰ خوشبو ہے ان کی ہر ادا خوشبو بڑی بابرکت مجلس ہے تکمیل قرآن کی آخر میں ہمارے بزرگ دعا فرمائیں گے ہم سب کے لیے لیکن اس عظیم موقع پر ایک عظیم دعا کا ذکر کرنے لگا ہوں اہل علم میری بات کو سمجھیں گے بچا رکھی ہے امت کے لیے سرکار نے طاہر بچا رکھی ہے امت کے لیے سرکار نے طاہر
بڑی توجہ جو مانگیں گے میرے آقا جو مانگیں گے میرے آقا حشر میں وہ دعا خوش جو مانگیں گے میرے آقا حشر میں وہ دعا خوشبو محمد مصطفیٰ خوشبو ہے ان کی ہر ادا خوشبو نبی کی گفتگو خوشبو ہے پاکیزہ نگاہ خوشبو محمد مصطفیٰ خوشبو ہے ان کی ہر ادا خوشبو